बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 22 जून की सुबह है और दिन है इतवार का। उम्मीद करता हूँ कि आपकी छुट्टी जो है वो अच्छी गुजरेगी, लेकिन बैनुल-अक़वामी तौर पे कोई ख़बरें अच्छी नहीं हैं, क्योंकि जो है वो रात के वक्त अमेरिका ने हस्ब मामूल और हस्ब तवक्को ईरान पर हमला कर दिया है और अमेरिका का दावा है कि उन्होंने ईरान की जो है वो 3 एटमी तनसीबात को निशाना बनाया है। इससे पहले कि मैं ख़बरों और वीलॉग पे आऊँ, मैं आपको सूरह माइदा जो है ना वो उसकी एक आयत का हवाला देना चाहूँगा, जिसमें वाज़ेह तौर पे कहा गया कि ये जो यहूद हैं यानी यहूदी हैं और ये जो नसारा हैं यानी ईसाई हैं, ये कभी भी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक हमारी एक ही कोशिश रही है कि किसी तरीके से हम इनके दोस्त बन जाएं, हम इनके नीचे लग जाएं, हम इनकी खुशामद कर लें, हम इनके तमाम अहकामात मान लें, जो हुक्म वो हमें करें हम उस हुक्म पर अमल करें, हम इनके सामने उल्टे लेट जाएं। लेकिन जो कुरान का फ़ैसला है तो कुरान का फ़ैसला तो अटल है। वो सारा कुछ यानी जानने के बाद इस नतीजे पर मेरा अल्लाह करीम पहुंचा कि ये जो है वो तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। अब देखें ना कि पहले बड़ी बातें करता रहा अमेरिका कि सफारतकारी को मौका दिया जाए और 2 हफ्ते का मौका दिया जाए और 1 हफ्ते का मौका दिया जाए, लेकिन जब उसने देखा कि इजराइल को मार पड़ रही है और उसका माली नुकसान हो रहा है तो उससे सब्र नहीं हुआ। यही अमेरिका वो जो कुछ गज़ा में हो रहा था, वो भी इंसान थे, जीते जागते इंसान थे, बड़े प्यारे बच्चे थे, सुर्ख सफ़ेद, उनको शौकिया जो है ना जब ज़िबा किया जा रहा था, शौकिया मारा जा रहा था, तो अमेरिका चिल कर रहा था। अमेरिका को किसी किस्म की परवाह नहीं थी, कोई पैनिक नहीं था कि वो वहाँ पे जंग बंदी कराए, वो इजराइल को शटअप कॉल दे, क्योंकि मरने वाले मुसलमान थे, मारने वाला इजराइल था। इस दफ़ा जो है वो सूरत हाल उलट हो गई। हालांकि इजराइल का इतना जानी नुकसान भी नहीं हुआ, यकीन करें, जितना जानी नुकसान ईरान का हो चुका है इतना इजराइल का नहीं हुआ, लेकिन अमेरिका का जो सब्र था वो जवाब दे गया और अमेरिका ने जो है वो 3 मकामात पर जो है वो हमला कर दिया। बहरहाल एक दफ़ा फिर आपके सामने सूरह माइदा रखूँगा कि ये जो यहूद हैं यानी यहूदी हैं और ये जो नसारा हैं यानी ईसाई हैं, ये तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। इसके आगे पीछे आपने जो दलाइल देने हैं, आपने जो किताबें पढ़नी हैं, आपने जो नामज़द करना है नोबेल प्राइज़ के लिए, आपने तलवे चाटने हैं, आपने जुराबें सूंघनी हैं, आपकी मर्जी, आपने उनकी नकल करनी है, आपने टाइयाँ लगानी हैं, आपने कोट पहनने हैं, आपने शराबें पीनी हैं, जो मर्जी है अपने आप को रोशन ख्याल, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, फैसला वही है जो सूरह माइदा का है। आज हम पहली खबर शामिल करेंगे, ये है विक्टर गो। मैं इनका अक्सर जिक्र करता हूँ, ये जो चाइनी इस्टेब्लिशमेंट है ना उसका चेहरा है विक्टर गो, और जब ये बात करते हैं तो ये बात करते हैं चाइनीज़ इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। उन्होंने ताज़ा तरीन क्या इरशाद फरमाया है। विक्टर गो कहते हैं कि अगर ईरान पर अमेरिका हमला करता है, जो कि रात को हो गया है, क्योंकि ये एक दिन पहले का बयान है, तो दूसरे ममालिक इसमें इंटरफेयर करेंगे। अब दूसरे ममालिक से क्या मुराद है? दूसरे ममालिक से सबसे पहले है चीन और दूसरे नंबर पे है रशिया। ये उन्होंने वादे कर दिया था कि ये ममालिक जो है वो इसमें इंटरवीन करेंगे, ये विक्टर गो का कहना है। उसके बाद ईरान को अमेरिका ने मशरक़ वुस्ता का गुंडा करार दिया है। अंदाज़ा करें, यानी इतने अरसे से आपने सुना कि ईरानियों ने किसी पड़ोसी के साथ छेड़ा, ईरानियों ने किसी के साथ जंग की, जबकि उसके मुकाबले में आप इंडिया का रिकॉर्ड देखें, यानी भूटान हो गया, नेपाल हो गया, मालदीव हो गया, बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया, चल इंडिया को छोड़ें, आप इस नाजायज़ रियासत का रिकॉर्ड चेक करें। कभी ये आराम से बैठा, इसने फ़लस्तीन पे हमला किया, गज़ा को बर्बाद किया, इसने लेबनान पे हमला किया, हिज़्बुल्लाह
सैयद हसन नसरुल्लाह, इसने शाम पे हमला किया बशार अल असद से लाख इख्तलाफात से ही, लेकिन एक इस्लामी मुल्क था, इसने शाम पे हमला किया, इसने यमन पे हमला किया। अब गुंडा कौन है मशरिक़ वस्ता का? ईरान। क्यों? क्योंकि अमेरिका कह रहा है कि जी वो गुंडा है। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि ईरानी जो है, एक बहुत बड़े सहाफ़ी ने दावा किया है कि ईरानी पाकिस्तानियों के बारे में जो है वो अच्छी राय नहीं रखते। रखनी भी नहीं चाहिए, सीधी बात है, रखनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि जो है वो हम पल में तोला और पल में जो है वो माश होते हैं। और फिर हमें वाशिंगटन से जो है ना वो एक फ़ोन आता है, वाशिंगटन से हमें फ़ोन आता है और हम जो है ना हमारे 4 तारे हों, 5 तारे हों, 110 तारे हों, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर हमने उल्टा लेटना होता है। तो ये ईरानियों का ख्याल है कि पाकिस्तानी नाकाबिल एतबार हैं। अगली खबर आपको हैरान कौन देनी थी, वो ये शायद आप सुन चुके हो कि सैयद अली खामेनेई जो सुप्रीम लीडर हैं इस वक्त ईरान के, उन्होंने अपने 3 मुतवक्को जानशीनों का ऐलान कर दिया है। और ये बड़े दिल गुर्दे की बात है, बड़े जिगर की बात है। यहाँ तो दुनिया के लिए जो है ना वो लोग खोतों को बाप बना लेते हैं, सरकारी मुलाजमों को दादा बना लेते हैं कि हमारा कारोबार या हमारा हलवा मांडा चलता रहे। तो सैयद अली खामेनेई ने 3 अपने मुतवक्को जानशीनों का ऐलान कर दिया है। और जो सबसे हैरान कुन बात आई है वो ये कि मुज्तबा खामेनेई का नाम लिया जा रहा था कि उनका नाम भी हो सकता है मुतवक्को सुप्रीम लीडर में जो सैयद अली खामेनेई के बेटे हैं, तो उनका नाम ही नहीं है। यानी या तो नाम दे देते ना कि इस पर भी गौर कर लें, तो ये कोई नून लीग या पीपल्स पार्टी वो तो है नहीं। सैयद अली खामेनेई ने मुज्तबा खामेनेई का नाम नहीं दिया। ठीक हो गया जी। उसके बाद एक और ख़बर है, ये फयाज शाह हैं, बड़े ज़बरदस्त जो है ये सहाफ़ी हैं और बड़े ज़बरदस्त ट्वीट करते हैं। ये कहते हैं कि जी आप गर्मी को और बेइज्जती को जितना ज़्यादा महसूस करेंगे ना वो उतना ज़्यादा आपको लगेगी, तो लिहाजा गर्मी भी महसूस न किया करें और बेइज्जती भी महसूस न किया करें। और कभी आपको बेइज्जती महसूस हो तो आपने अपने ज़हन में नून लीग को लाना है, आपने अपने ज़हन में पीपल्स पार्टी को लाना है, आपने अपने ज़हन में MQM को लाना है, मौलाना फजल रहमान को लाना है कि कैसे दिन इन पे आ गए हैं कि ये एक सरकारी मुलाजिम के दुम छल्ले हैं, ये सरकारी मुलाजिम के अर्दली हैं और उसके कपड़े तैयार करवा रहे हैं, उसके बूट पॉलिश करवा रहे हैं। तो आपने गर्मी और बेइज्जती को सीरियस नहीं लेना। हमने आज जो शुक्रिया अदा कर रहे हैं, हम तो बार बार शुक्रिया अदा करते हैं। आपको पता है मेरे वीलॉग में मेरा ख्याल है फील्ड मार्शल साहब का जितना शुक्रिया अदा कर चुका हूँ, तो अब तक तो उन्हें मुझे भी जो है ना कम अज़ कम अगर कोई बड़ा अफसर नहीं तो हवालदार तो बना देना चाहिए था, जितना मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसकी वजह ये है ना, उसकी वजह ये है कि ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि ये हाइब्रिड निज़ाम है, यहाँ जो सारा अख्तियार है वो फ़ौज के पास है। और फ़ौज का क्या मतलब है? फ़ौज का मतलब है फील्ड मार्शल साहब, आर्मी चीफ साहब। मैंने आपको बताया है कि साबिक जो आर्मी चीफ थे जनरल आसिफ नवाज जंजुआ, तो उन्होंने कहा था कि ये जो मेरी चीची है ना, छल्ला चीची दा माई ला लिया, एक नूरजहान का गाना भी है कि ये जो चीची है ये इस तरह मैं करता हूँ ना तो 7 लाख फौज उस चीची की तरफ देखती है, चीची की तरफ। ये हम तो इसे चीची कहते हैं, पता नहीं आप क्या कहते हैं। तो वो कहते थे कि फौज उधर देखती है। तो जो कुछ हो रहा है ना, जो कुछ, क्योंकि ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि जी इख्तियार उनके पास है, हाइब्रिड निज़ाम है, उनके पास इख्तियार है, फिर ज़ाहिर है हम उन्हीं के साथ बात करते हैं। यानी अब ख्वाजा आसिफ जैसा जो है ना भंगी और एहसन इकबाल जैसा स्वीपर और शहबाज शरीफ जैसा अर्दली, तो ये यानी इनसे हमने क्या बात करनी है? हम तो फील्ड मार्शल साहब से बात करेंगे, वही ऑल इन ऑल हैं, वही माई बाप हैं। तो उन्होंने जो है वो नाम पेश किया डोनाल्ड ट्रंप का अमन के जो है ना नोबेल प्राइज़ के लिए कि जी ये अमन का सफ़ीर है और ये अमन का पैगंबर है, ये अर्दली ने कहा था, और ये अमन का देवता है। अभी उसकी स्याही खुश्क नहीं हुई थी कि बापू ने
ایران پہ حملہ کر دیا۔ میں نے کل بھی کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نام دے کر پاکستان نے زیادتی کی ہے۔ پاکستان نے اس لیے زیادتی کی ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ نیتن یاہو کا بنتا تھا، یقین کریں بنجمن نیتن یاہو کا بنتا تھا، کیونکہ انہوں نے جو کچھ کیا نا مل کے کیا، یعنی مرضی اور منشا ڈونلڈ ٹرمپ کی تھی، آشیرواد ڈونلڈ ٹرمپ کی تھی، اور اس کو جو ہے نا وہ ایگزیکیوٹ وہ نیتن یاہو نے کیا، تو دونوں کا بنتا تھا۔ پاکستانیوں نے زیادتی کیا۔ فیلڈ مارشل صاحب ان نہ کر سو، یہ زیادتی ہے۔ اگر آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے نا نامزد کیا ہے تو آپ کو بنجمن نیتن یاہو کو بھی جو ہے وہ نامزد کرنا تھا۔ اور اس کے علاوہ میری دستبستہ درخواست ہے کہ دو میرے سنگیان، اب وہ سنگی اس دنیا میں نہیں رہے لیکن مجھے بڑے پسند تھے، ایک سنگی آئی میرا چنگیز خان اور دوسرا جڑا میرا سنگی آئی نا وہ آئی ایڈولف ہٹلر۔ اگر مہربانی کرو لگے ہتھوں ایڈولف ہٹلر کو نامزد کر دیو نوبیل پرائز تک، اور اس تو علاوہ چنگیز خان کو بھی اگر کر دیو تو میں مشکور ہو سا، میں اور کیا کر سکنا، میں تمہارے شکریہ ادا کرے سا۔ بہرحال اس پہ تو میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ نون لیگ نے اپنے نئے پیو کا اعلان کیا، نئے باپو کا اعلان کیا، فوراً نادرا پہنچے، شناختی کارڈ میں سے پیپلز پارٹی نے ایوب خان کا نام مٹوایا، ڈیڈی کا ٹرمپ کا لکھوایا، اس کے علاوہ ایم کیو ایم نے الطاف حسین کا نام مٹوایا، ٹرمپ کا لکھوایا، نون لیگ نے ضیاء کا نام مٹوایا، ٹرمپ کا نام لکھوایا۔ تو یہ ان کا جو نیا ابا ہے اس نئے ابے نے جو ہے وہ کر دی ہیں جی، تقریباً 40,000 پاؤنڈز کہہ رہے تھے کہ جو ہے نا وہ وزن تھا بومبس کا، وہ بومبنگ کر دی ہے۔ تو فیلڈ مارشل صاحب حسب معمول بہت شکریہ، اور آپ جو کچھ کر رہے ہیں یہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کو یقین کریں کہ چاند پہ پہنچا دے گا۔ تو ہم آپ کے بہت مشکور ہیں، اور جو ہے نا وہ لیکن وہ جو میرے دو سنگی ہیں انہوں نے باری سوچو۔ ایران نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو اوبنائے ہرمز ہے نا، یہاں سے کم از کم 20 ملین اور زیادہ سے زیادہ 40 ملین بیرل یہ تیل گزرتا ہے ایک دن کا کم از کم 20 ملین، زیادہ سے زیادہ 40 ملین وہ ہے ایران کے پاس۔ ایران نے اس کو بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے اپنے سمندر کو، اور یورپ پہلے چیخ چکا ہے کہ اوبنائے ہرمز کو بند نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس وقت مشرق وسطی میں امریکہ کے 40,000 جو ہے وہ فوجی موجود ہیں، کوئی کہتا ہے ان کی تعداد 60,000 ہے۔ اب ایران نے جو ہے وہ سارے راستے جو ہے وہ بند کر دیے، دنیا سے رابطے منقطع کر دیے۔ یہ ان کا حق تھا، ظاہر ہے ان پہ حملہ کیا گیا، انہیں بھروسے میں مارا گیا کہ ڈپلومیسی یا مذاکرات شروع کرتے ہیں۔ جنیوا میں یورپ کے وزراء خارجہ کے ساتھ جو ہے وہ ایران کی بات چیت بھی ہوئی، لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ جو چودھری کا مرغہ تھا وہ مار کھا رہا تھا، اور پاکستانیوں کا بھی پسندیدہ ہے اسرائیل، یعنی یہ مشرف سے شروع ہوا پسندیدگی کہ جی اس کو تسلیم کیا جائے اور اس کے ساتھ تعلقات رکھے جائیں۔ باجوہ کہتا تھا کہ ان کی زراعت بڑی اچھی ہے، باجوہ کہتا تھا کہ ہمیں بڑا فائدہ ہوگا اور جو ہے وہ ہم انہیں تسلیم کر لیں۔ تو بہرحال یہ جو ہے وہ اسرائیل نے دھوکہ دیا، امریکہ نے دھوکہ دیا ایران کو، تو ایران نے تمام راستے جو ہے وہ بند کر دیے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ جو عرب ممالک کے اڈے تھے وہاں سے امریکیوں نے اپنے جہاز جو ہے ہٹانے شروع کر دیے یا ہٹا لیے۔ تو آئندہ جو 48 سے 72 گھنٹے ہیں وہ بہت اہم ہیں، کیونکہ ایران ریٹیلیٹ کرے گا۔ اب ایران امریکہ تک تو نہیں پہنچ سکتا، سیدھی سی بات ہے۔ جو امریکہ کے جو ہے نا وہ ساتھی ہیں، جو امریکہ کے اڈے ہیں، جو امریکہ کے مفادات ہیں، یا امریکہ کا بیڑا موجود ہے
اس میں خلیج فارس میں، اس کو ایران نشانہ بنا سکتا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ نشانہ بنائے گا اور ان کا حق بنتا ہے۔ ان پہ حملہ ہوا ہے، ان کی 3 ایٹمی تنصیبات پہ حملہ ہوا ہے، لیکن ایران نے کہا ہے کہ سارا کچھ محفوظ ہے، ابھی تک ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ بہرحال یہ آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے بہت سارے مسائل دنیا کے لیے پیدا ہو سکتے ہیں، یورپ کے لیے پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس میں جو خاص کر تیل کی سپلائی ہے وہ بند ہو سکتی ہے، وہ رک سکتی ہے، اور اس کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ استنبول میں خسروں کا جو ہے وہ اجلاس ہوا ہے، یعنی پہلے سارے بیٹھے رہے ہیں، پھر ایک خسرا آتا، وہ ناچتا، اس نے گھگرا پہنا ہوتا، اس نے گاؤن پہنا ہوتا، اس کے سر پہ ویسپے والے ٹائر ہوتے، اور وہ آ کے اپنے فن کا مظاہرہ کرتا، یعنی نرگس کی طرح، دیدار کی طرح اور سیما خان کی طرح وہ جو ہے نا بکواس کرتا وہاں پہ، رنگ برنگے، پھر عرب لیگ آ جاتی، پھر یہ آ جاتے، پھر وہ آ جاتے، اور جو ہے نا طیب اردوان نے بھی تقریر جھاڑ دی۔ بہرحال ان خسروں کا اجلاس ہوا ہے، اور ان خسروں نے بڑے لمبے چوڑے خسرے، بڑے ٹیٹ خسرے، بڑے تادے خسرے، بڑے موٹے تادے خسرے، بڑے کھون پیون والے خسرے، انہاں بکرے پاڑے، تتر پاڑے، بٹیرے پاڑے، اٹھ پاڑے اتھے جڑا ہے نا جی استنبول نے وچے، استنبول خوراک نہیں شارٹیج ہو گئی، انہاں اتنی کھادا، اور استنبول نے ہوٹل نے کموڈ بند ہو گئے، انہاں اتنا کڈھا، اور OIC یہ خسرے آپ 40 خسرے جمع کر لیں، آپ 60 خسرے جمع کر لیں، آپ 100 خسرے جمع کر لیں، جب خسرے جو ہوں گے تو انہوں نے کیا رد عمل دینا ہے؟ وہ ہومیوپیتھک مذاکرات ضروری ہیں، مذاکرات جلدی ہونے چاہیے، ہمیں کچھ نہ کہا جائے، ہمیں حرام کھانے دیا جائے، ہم امریکہ کو اربوں ڈالر دیں گے، ہمیں جو ہے نا وہ ہر چیز پاڑنے دی جائے، پاڑنے، ہمیں جہاز انعام میں دینے دیے جائیں۔ وہ خسرے، یہ خسرے، یہ 40 خسرے وہاں پہ کہتے کہ اب جی حملہ کر کے دکھاؤ۔ اب یعنی کل ایک تبصرہ نگار کہہ رہا تھا کہ پوری دنیا کی دولت اکٹھی کی جائے نا، پوری دنیا کی دولت، تو ان کے پاس 30% ہے، 30%، یعنی 100 روپے ہے پوری دنیا کے پاس، اس میں سے 30 روپے ان خسروں کے پاس ہیں۔ اندازہ کریں کتنے پیسے ہیں، کتنی دولت ہے، لیکن پھس پھسا بیان، وہی موت، ہر وقت مر جائیں گے، اور جو ہے نا وہ بیمار ہو جائیں گے، بکرے نہیں پاڑ سکیں گے، اٹھ نہیں پاڑ سکیں گے۔ وہ وہاں پہ جی خسروں کا اجلاس ہوا ہے، اور کوئی وہاں پہ کوئی جاندار موقف، کوئی ایران کی حمایت کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ایران کی مدد کریں گے، ہم ایران کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کریں گے، ہم ایران کا دفاع کریں گے، لیکن آپ خسروں سے ان سے آپ کیا جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں؟ وہ ناچے، ایک دوسرے کو ناچ دکھایا، اور مزے کی بات ہے کہ ناچتے ہیں ہاتھ میں تلواریں لے کر ناچتے ہیں ہاتھ میں، یہ جو ہے نا خسرے۔ بہرحال ان خسروں کا اجلاس ہوا ہے، خسرے اتنے جڑا ہے نا جی وہ بیٹھے، خسرے انہوں اتنے کعوہ شاوہ پیتا ہے، خسرے انہوں اتنے کھلی ولی کیتا ہے، اور ہر کوئی نکل گیا ہے کموڈ بھر کے۔ استنبول کے جو بھنگی ہیں، جمع دار ہیں، وہ کموڈ کھولنے پہ لگے ہوئے ہیں، ایسی چیزیں وہاں پہ نکال آئے ہیں، ان کو وقت پڑا ہوا ہے۔ فیلڈ مارشل صاحب جو ہے نا وہ سفارتکار نہیں بنے تھے، اس بات کا مجھے بہت جو ہے نا احساس تھا، مجھے کمی محسوس ہو رہی تھی کہ فیلڈ مارشل صاحب اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، یعنی اس وقت پاکستان کے صدر ہیں، اس وقت پاکستان کے آرمی چیف ہیں، اس وقت پاکستان کے وزیر خزانہ ہیں، اس وقت گورنر پنجاب ہیں، گورنر KPK ہیں، گورنر سندھ ہیں، گورنر بلوچستان ہیں، IG پنجاب ہیں۔ یہ ساری چیزیں ان کے بعد ہی سفارتکار ہی رہ گئی تھی۔ یہ یقین کریں کہ میں جب رات کو سوتا تو مجھے برے خواب آتے، بھیڑے مجھے جو ہے نا وہ خواب آتے، میرے خوابوں میں نا حبشی لڑکیاں آتی،
کالی کالی لڑکیاں، موٹے موٹے ہونٹ اور بھجنگ کالی لڑکیاں۔ تو میں ایک بابا جی کو گیا، میں بابا جی کو پوچھا ہے کہ بابا جی یہ کس چکر ہے بھائی، میرے کو رات خواب آنے برے برے خواب آنے اور میں اٹھ بیٹھنا چیخ مار کے۔ تو انہاں میرے کو دسا کہ پتر گل ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب جس دن سفارتکاری شروع کر سننا، جس دن پاکستان نے سفارتکار بانے سن اور خارجی معاملات اپنے ہاتھ گن گن سن، وہ دن تیرے خواب وہ ٹھیک ہو جا سن اور تیرے کو بڑے چنگے خواب آ سن، سونے سونے خواب آ سن، اور وہ واقعی یقین کریں بات ٹھیک تھی۔ ادھر فیلڈ مارشل صاحب امریکہ سے استنبول پہنچے، یعنی اتنے خسرانی پارٹی پہلے جا رہی آئی اور انہوں نے اجلاس ہو رہا ہے۔ فیلڈ مارشل صاحب ادھر پہنچے، اسحاق ڈار کو 2 کارنل سٹ کے سائڈ تے کیتا، خود آ گئے، سفارتکاریوں نے سنبھالی پاکستانی۔ رات کو یقین کرے میں سویا، میرے خواب بادشاہ ایسے ایسے میرے خواب آئے، ایسے ایسے میرے کو خواب آئے سہانے، اور میں باغاں پھر رہا ہوں، اور میں یعنی تو کو کہ دساں، میں سوئٹزرلینڈ پھر رہا ہوں، میں شمالی علاقہ جات پھر رہا ہوں جتھے موسم ٹھیک ہے، برف باری ہے۔ اور پھر میں سویرے اٹھا نا تو میرے کو پتہ چلا کہ فیلڈ مارشل صاحب جڑا ہے نا جی، وہ امریکہ سے ڈائریکٹ پہنچے ہیں استنبول میں، اور انہوں نے OIC میں جو ہے وہ شرکت کی ہے، اور جو ہے نا اس میں وہاں پہ وہ سارا انہوں نے امریکہ کو، ایران کو، پوری دنیا کو سمجھایا ہے کہ اس وقت پوری دنیا میرے کنٹرول میں ہے، میں جو کہوں گا، میں نے نامزد کر دیا ہے ٹرمپ کو جو ہے نا وہ اس کے لیے نوبل پرائز کے لیے، تو میری بات شاید مانے۔ اب امید ہے کہ دنیا ان کی بات مانے گی، لیکن جو ان کی شخصیت میں کمی تھی، جو خلا تھا، وہ رات کو پور ہو گیا ہے اور وہ سفارتکار بن گئے ہیں۔ یہ تو تھا تھوڑا سا لائٹ نوٹ۔ اب میں آخری بات کر دوں، وہ یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں اور فیلڈ مارشل صاحب جو ہے وہ متفق ہیں، ایگریڈ اپون، یہ فکرہ پیچھا کرے گا فیلڈ مارشل صاحب، پاکستانی ہائیبریڈ نظام یہ فکرہ پیچھا کرے گا۔ کس پہ متفق ہیں؟ جو رات کو ہوا یا جو آگے ہونے جا رہا ہے ایران کے ساتھ، جو ایران پہ جو ہے نا وہ 30,000 وزنی پاؤنڈز جو ہے وہ بم گرائے گئے۔ اب کس بات پہ ہم ایگریڈ ہیں؟ اب کس بات پہ راضی ہیں ٹرمپ کے ساتھ؟ یا آپ صرف نوبل پرائز دینے پر راضی تھے؟ اب غصہ نہ کیا کریں، اب ڈانگیں نہ مارا کریں، یہ تو سمپل سی بات ہے، دفتر سے باہر ہی نہ نکلیں، بیرکس سے باہر ہی نہ نکلیں، بیرکس میں ہیں، دفتر ہیں، گھر جائیں، سیدھی سی بات ہے۔ اب مائنڈ کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو غصہ کیوں آتا ہے؟ جن نمونوں کو بٹھایا تو پھر ان نمونوں کو کرنے دیں، کھلی ویلی پروگرام، کھلی ویلی 71 میں بھی کھلی ویلی ہوا، اوپر آپ لوگ تھے، نیچے جو ہے نا کھلی ویلی پروگرام تھا، تو کرنے دیں، آپ لائیں، تو آپ مائنڈ کیوں کرتے ہیں؟ یا آپ مکمل طور پہ ان سب کو ڈانگا مارو، سوٹے مارو، الٹا لٹکا دیں، مارشل لا لا دو۔ یقین کریں، میرا اگر مشورہ، مجھے پتہ ہے آپ میرے مشورہ سنتے ہیں، مجھے پتہ ہے آپ میرے مشورے پہ عمل کرتے ہیں، مجھے وچلے ذرائع نے بتایا ہے، میرا مشورہ یہ ہے، یقین کریں کہ مارشل لا لو۔ یہ باقی جرنل نہ کہ قصور ہے، وہ بیچارے وردیاں پا کے گرمی نے وچوں بیٹھے، انہوں کو چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر لو، ان کو بھی کرنے دیں، مارشل لا لو، تا حیات لو، تا حیات خلیفہ بنو، تا حیات بادشاہ بنو، تا حیات محمد بن سلمان بنو۔ مجھے پتہ ہے آپ میرے مشوروں پہ عمل کرتے ہیں، مجھے ذرائع نے بتایا ہے، وچلے ذرائع نے۔ تو بہرحال جی یہ میرا خواب تھا، یقین کریں مرنے سے پہلے یہ میری خواب اور یہ میری خواہش پوری ہو گئی کہ آرمی چیف صاحب آخر کار سفارتکار بن گئے، ڈپلومیٹ بن گئے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ پاکستان سفارتی محاذ پہ کیا کیا کامیابیاں سمیٹتا ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے، مجھے برداشت کرنے کا
بہت بہت شکریہ.